اور ناظرین میرپور خاص تعلیمی بورڈ نے سال 2011 جماعت کے نتائج کا اعلان کر دیا. امتحانات میں کامیابی کا تناسب 75% رہا. بتائیں میرپور خاص تعلیمی بورڈ نے سال 2017 گیارہویں جماعت کے نتائج کا اعلان کر دیا. امتحانات میں کامیابی کا تناسب 75% رہا. مزید احوال جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں. بورڈ میرپور خاص کے سیکرٹری انیس الدین صدیقی اور ناظم امتحانات انور علی مخانزادہ کی جانب سے جاری کردہ نتائج کے مطابق پیر انجینئر گروپ میں کل 7698 طلبہ و طالبات نے حصہ لیا, جن میں سے 5727 طلبہ و طالبات 6 پرچوں جبکہ 1034 نے 5 پرچوں میں کامیابی حاصل کی. پری میڈیکل گروپ میں 13277 امیدواروں نے حصہ لیا, جن میں سے 10197 طلبہ و طالبات نے 6 اور 1715 نے 5 پرچوں میں کامیابی حاصل کی. اس موقع پر انیس الدین صدیقی اور انور علی خانزادہ کا کہنا تھا کہ جنرل سائز گروپ میں 333 امیدواروں نے حصہ لیا, جن میں سے 162 امیدواروں نے تمام مضمون میں کامیابی حاصل کی. سائنس گروپ میں مجموعی طور پر کامیابی کا تناسب 75.47%, آرٹس گروپ میں 82.92% اور کامرس گروپ میں 77.82% رہا. انور علیم خاصزادہ کا مزید کہنا تھا کہ تعلیمی بورڈ میرپور خاص کی جانب سے چاروں اضلاع کے طلبہ و طالبات کی سہولت کے لیے ویب سائٹ کے علاوہ ایس ایم ایس سروس کے ذریعے بھی رزلٹ جاری کیا جائے. نتائج کی تقریب کے موقع پر تعلیم بورڈ کے دیگر افسران بھی موجود تھے. کیمرہ مین اویز ملک کے ساتھ محمد شہزاد خان, میٹرو ون نیوز.